آخری احادیث اس بات کی پوری کر کے میں اسے ختم کرنا چاہوں گی آج کہ توبہ کی فضیلت اور قبولیت کیا ہے. حضرت عمران ابن الحسین سے روایت ہے کہ جوہینا کی ایک عورت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئی, کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میں نے ایسا جرم کیا ہے کہ میں سزا کی مستحق ہو گئی, بس آپ حد قائم کیجئے, یعنی شرعی سزا مجھے دیجئے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے ولی کو بلایا اور فرمایا اس کے ساتھ اچھا سلوک کر, جب اس کے بچہ پیدا ہو جائے تو لے آنا. ولادت کے بعد وہ آئی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ اس کے کپڑے اس پر باندھ دو, کیونکہ عورت کو سنسار کرتے ہوئے وہ ننگی نہ ہو. پھر اس کو سنسار کرنے کا حکم دیا تو وہ سنسار کر دی گئی. پھر آپ نے اس کے جنازے پر نماز پڑھی. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, آپ اس پر نماز پڑھتے ہیں, یہ تو گناہگار عورت تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس نے توبہ کر لی, اگر اس کی توبہ اہل مدینہ کے 70 آدمیوں پر تقسیم کی جائے تو سب کے لیے کافی ہو. ایک اور جگہ پر آتا ہے کہ ساری بستی میں تقسیم کر دی جائے تو سب کی مغفرت کے لیے کافی ہو جائے. تم نے اس سے افضل کسی آدمی کو دیکھا ہے جس نے اپنی جان اللہ کے حضور میں پیش کر دی توبہ کر رہے ہوئے, یعنی اللہ سے اپنے گناہ کی معافی چاہتے ہوئے. ایک اور حدیث ہے حضرت ابن عباس اور انس ابن مالک سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر آدم کے بیٹوں کو سونے کی ایک گھاٹی دی جائے, یعنی ایک جگہ دے دی جائے سونے کی بنی ہوئی, تو وہ چاہیں گے کہ دو گھاٹیاں اور مل جائیں, اور ان کے منہ کو سوائے مٹی کے اور کوئی چیز نہیں بھر سکتی, یعنی قبر کی مٹی. اور جو شخص توبہ کرے تو اللہ تعالیٰ اس کی توبہ قبول کرتا ہے. مراد یہ ہے کہ دنیا کا سامان اور دنیا کی زینت اور دنیا جو ہے وہ انسان کو جتنی بھی مل جائے وہ کم ہے اس کے لیے, اور اس کی حرص کبھی ختم نہیں ہو سکتی. اس کے مقابلے میں اگر انسان توبہ کر لیتا ہے تو توبہ انسان کے لیے ان دنیا کی تمام نعمتوں اور دولتوں سے بڑھ کر دولت ہے جس کو اس توبہ کی توفیق ہو جائے.